वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खुड़ो और वसतुल्लाह ख़ान का सलाम कबूल कीजिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं अब से कुछ देर पहले जो लाहौर में एक धमाका हुआ एक ट्रक में, जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि खासा बारूद था, 10 फुट का गड्ढा पड़ गया है, आसपास की गाड़ियाँ तबाह हुई, एक 3 मंजिला इमारत भी मुनहदम हुई, 30 से ज़ायद अफराद इसमें ज़ख्मी हुए हैं, जिनमें से 14 को इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद फारिग कर दिया गया है। ये ट्रक जो खड़ा था वो बंद रोड पर खड़ा था, मुंशी अस्पताल के पास, जिसे आउटफॉल रोड भी कहा जाता है, जो शहर के जो रिंग रोड है उससे कनेक्ट होती है। तो एक खासा तशवीशनाक वाक़या है। और ट्रक के अंदर इतना बारूद कैसे आया? पुलिस के मुताबिक ये स्वात से ये ट्रक आया था और इसमें आड़ू जो है वो लेकर के आए गए थे, बड़ी जगह से गुज़र गया बग़ैर किसी उसके और खड़ा रहा क्या कुछ लोग कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 3 दिन से ये ट्रक वहाँ खड़ा था। और ये भी कंफर्म नहीं है, लेकिन अभी बातें ये हो रही हैं। नहीं, समुद्र टीवी चैनल रिपोर्टिंग, पुलिस भी यही कह रही है कि ये काफ़ी देर से खड़ा हुआ था, दिनों से शायद। और मुझे नहीं पता कि किसी ने रिपोर्ट किया नहीं किया, क्या हुआ, जाहिर है, लेकिन नहीं रिपोर्ट नहीं किया इसीलिए फट गया। हाँ जाहिर, बिल्कुल वरना क्या होता। चले, लाहौर की बात है तो मियाँ साहब भी परसों सुबह उन्होंने लाहौर जाना है, मियाँ नवाज़ शरीफ ने, और धड़ाधड़ मुलाकातें भी कर रहे हैं एंकर्स के साथ भी, सारा कुछ। तो उसकी तफसीलात यार, लेकिन मियाँ साहब भले शौक़ से जाएं जीटी रोड से, और मियाँ साहब आज कह भी चुके हैं कि जी ये मेरा कोई एहतजाज नहीं है, ये तो घर वापसी का सफ़र है। हाँ, तो अगर घर वापसी का सफ़र है तो भाई डेवू का टिकट लेके बैठ जाएं और आराम से चले जाएं। ये घर वापसी, मोटरवे तो उन्हें वैसे भी बहुत पसंद है, अक्सर हाँ, वो मोटरवे आना तो वो डेवू में चले जाते। अगर सिर्फ घर वापसी होती तो ये कहने की क्या ज़रूरत थी? घर वापसी तो ज़ाहिर है नहीं है, मोबिलाइजेशन का एक ट्रिप है। बकौल इमरान खान लोगों को पैसे वैसे भी बांटे जा रहे हैं। मेरा ख्याल है इमरान खान के पास आए होंगे सबूत कि 10-10 रुपये दिए जा रहे हैं कि आके मियाँ साहब किस लिए, चलो कम से कम 10 करोड़ से इमरान खान है। खैर, मैं ये कह रहा था कि जो मियाँ साहब हैं, अब तो फैसला हो गया, उनके मुकदमात भी लैब में चलेंगे, वो अब उनकी सीट भी नहीं रही। अब जो सांप निकल गया है उसके पीछे जो लकीर रह गई है उसे पीटने की क्या ज़रूरत? कुछ फॉरवर्ड लुकिंग क्यों बात नहीं कर रहे हैं? मसलन ये जो इस तरह की जो इंकशाफात वो अब कर रहे हैं कि जी मुझे नाअहल करार देने का फ़ैसला पहले ही कर लिया गया, जवाज़ बाद में ढूंढा गया। अब ये बात मेरी समझ में नहीं आई कि अब क्यों ये कहा जा रहा है GIT व्हाट्सएप के ज़रिए चुनी गई। ये बात 3,01,832 दफ़ा कही जा चुकी है। किसी इंक्वायरी में MI और ISI की शमूलियत की पहले मिसाल नहीं मिलती। तो भाई साहब, जब आप प्राइम मिनिस्टर थे तब आपने ये बात एतराज़ क्यों नहीं उठाया और बाइकाट क्यों नहीं किया? फिर आप उसी GIT के सामने पेश कैसे हो गए जिस पे आपको एतराज़ था? और ये है कि अगर नैब का भी निगरान जज होगा तो फिर अपील कौन सुनेगा? इसमें थोड़ा सा मुझे लगता है कि शायद दम है कि अगर आप मुद्दई भी हैं, मुनसिफ भी हैं, तो फिर इंसाफ की क्या सूरत होगी। और फिर उन्होंने कहा जी जजों के रिमार्क्स के बारे में उन्हें दुख है कि जी वज़ीर आज़म को बता दें कि अडियाला जेल में बड़ी जगह है, इस तरह के। तो उन्होंने कहा एक जज की शान नहीं है। बहरहाल इस तरह के रिमार्क्स और वो जो माफिया वाला जो सिलसिला, वो जो उन्होंने बात की है वो है कि मैं मुशर्रफ की तरह नहीं भागूंगा। मतलब अगर आप ज़ाहिर है आप सियासी लीडर हैं, सियासी लीडर और डिक्टेटर में यही फ़र्क होता है कि डिक्टेटर की जैसे ही नीचे से कुर्सी निकलती है तो डिक्टेटर तो ज़ीरो होता है। तो या तो वो अब्बा मियाँ की गोद में पना ले या फिर निकल ले, 2 ही रास्ते होते हैं उसके पास। लेकिन सियासतदान को चूँकि तालाब में ही रहना है मछलियों के दरमियान, तो वो तो भागेगा तो फिर सियासत ही भाग जाएंगी ना उससे। तो ये अच्छा है कि जो पिछला जो उनका तजर्बा था सऊदी अरब जाने का, शायद वो उससे उन्होंने कुछ सीखा। देखिए उनके पास चॉइस क्या थी? एक चॉइस तो ये है, जैसे आपने कहा कि मोटरवे से जाकर के वो सुकून से रायबंड में बैठ दावा ना करे कि घर वापसी, ये घर वापसी नहीं है ना। ये तो सर देखें, नहीं तो वो कहने वाली बात है। इस तरह कहने की क्या जरूरत है? सर कहने की जरूरत इसलिए है, मैं बताता हूँ कहने की क्यों जरूरत है। आप ड्रामे देखते हैं कभी, सीरियल, लंबे सीरियल ड्रामे मुसलसल देख रहे हैं? नहीं, मैं एक्चुअल ड्रामों की बात कर रहा हूँ। एक्चुअल ड्रामे हो रहे हैं। बात सुनो ना यार, बात सुनो ना यार। मतलब कि एक बहुत जो लंबा ड्रामा होता है सीजन्स में चलता है, हर एपिसोड से पहले क्या होता है
کہ پچھلی قسط میں یہ ہوا تھا. تو یہ جو ساری باتیں ہوئی ہیں واٹس ایپ اینڈ MI یہ ڈفرینٹ لوگوں نے تو پہلے یہ باتیں کی ہیں. اب کیونکہ ایک نیا سیزن کا پریمیئر ہے تو پچھلے سیزن میں جو ہوا ہے اس کو آپ نے ریکیپ کرنا ہے. مجھے ذرا ایک بات بتا, اس ڈرامے کی کون سی قسط پاکستان میں کس نے مس کی ہوگی؟ کسی نے نہیں مس کی ہوگی, لیکن بہرحال ریکیپ ہوتا ہے, ساری پروڈکشن کا ویلیو ہے. ٹھیک ہے, اب پاکستانی سیاست جو ہے نا یار بڑی کمال کی چیز ہے. بالکل جیسے بچوں کے پلے گراؤنڈ میں سیسو نہیں ہوتی, ہاں مجھے تو ویسے ہی لگتی ہے کہ ایک سیکنڈ آپ نیچے ہوتے ہیں, دوسرے سیکنڈ آپ اوپر ہوتے ہیں, پھر آپ دوبارہ نیچے ہوتے ہیں. اچھا ایک تو ظاہر ہے کہ جو آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے سیسو پہ, اور ان دس ایگزامپل جو آپ کے سیاسی مخالفین ہیں, کچھ ان کا بھی ایفرٹ ہوتا ہے, لیکن الٹیمیٹلی آپ اپنے آپ کو ہی نیچے لاتے ہیں اور اپنے آپ کو ہی اوپر لاتے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی ٹیکنگ ایڈوانٹیج فرام ڈس ایڈوانٹیج بھی ایک آرٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب بہت بڑا ایک سیاسی لاس ہوا ہے میاں صاحب کو, نو ڈینائنگ اٹ. ٹھیک ہے, نااہل قرار دیے گئے ہیں, نیب کے کیسز کی تلوار ابھی بھی ان کے سر کے اوپر ہے. ایک ایڈوانٹیج بھی تو ملا ہے, اور وہ کیا ہے, چاہ بھی رہے ہیں کہ ان کا سر اڑا دیتے ہیں. نہیں وہ ایک الگ بات, اس میں بھی بات کریں گے. ایڈوانٹیج میری نظر میں جو ہے وہ یہ ہے کہ جی پنجاب کی حکومت بھی ڈی فیکٹو آپ کے پاس ہی ہے, رائٹ. وفاق کی حکومت ڈی فیکٹو آپ کی ہے, پھر بھی آپ کو اپوزیشن سیاست کھیلنے کا چانس مل رہا ہے نا, وچ از اے لاٹ آف فن. اس میں آپ بہت چیزیں کہہ سکتے ہیں جو آپ نارمل حالات میں نہیں کہہ سکتے, حالات میں ٹن کر کے سر پہ ڈنڈا. ایگزیکٹلی. اب یہ جو باتیں ہو رہی ہیں, اب یہ کافی دنوں سے ڈیبیٹ ہو رہی ہے. کل میں محمد مالک اور مشرف زیدی ساتھ بیٹھا ہوا تھا محمد مالک کے شو پہ, تو وہاں بھی یہ کہ کیا یہ کنفرنٹیشن کی طرف جا رہے ہیں, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ, بیانات کی بیسس پر, رائٹ. تو اگین آئی ڈونٹ نو, جو آپ نے ابھی بات کی تھی تھوڑی دیر پہلے بھی کہ جی پہلے سے ہی ڈیسیجن لی گئی تھی, اب تو ایک صرف جسٹیفیکیشن ہے, اور بار بار یہ بات کی جاتی ہے نا کہ جی میں بے نقاب کر دوں گا سازشیوں کو, رائٹ. تو اب کوشچن تو یہ ہے, کر دو یار. ہاں نہیں, یہ تھوڑا سا مجھے ناز پان مسالے والا ایڈ یاد آ رہا ہے نا کہ میں مٹھی میں بند ہے کیا بتا دو نا. تو اب یہ نہیں پتا کہ کب بتایا جائے گا, کس فارم میں بتایا جائے گا. لیکن دیکھو اگین میرے خیال میں جو ان کا جی ٹی روڈ جانے کا فیصلہ نا, وہ اس کے اور بھی محرکات ہیں. آگے جو NA 120 کا الیکشن ہے, اب تو یہ ہو گیا ہے کہ شہباز شریف جو ہیں وہ نہیں آ رہے. ٹھیک ہے, وقتی وزیر اعظم کل وقتی وزیر اعظم بن گئے ہیں, 2018 تک چلیں گے. تو وہاں اب کس کو پچ کیا جائے, ٹھیک ہے, کیونکہ اب نیکسٹ منزل جو جج کریں گے روڈ سے جانا ضروری ہے. ہاں سر جی ٹی روڈ سے جانا میری نظر میں تو ضروری ہے نا. ایک تو جا کر کے آپ رائیونڈ میں سکون سے بیٹھ گئے, تو پھر کس نے دیکھا, لیکن NA 120 تو لاہور میں ہے. نہیں او سر کیا ہو سر ایک بل ہوتی ہے تو مطلب ساری کشتیاں ساتھ ہی اٹھتی ہیں. ہاں نا, مطلب ایسے 120 کوئی جزیرے میں تو نہیں ہے نا, ہے تو پنجاب میں ہی نا. نااہل ہو گئے ہیں, لیکن ان کی سیاست تو اب ایکٹیویٹ ہوئی ہے نا. اینڈ اگین دیکھیں آپ 2-3 پرسپیکٹیو سے دیکھ لیں. ایک تو کہ آپ نے اپنی پارٹی کو بھی دکھانا ہے کہ اسٹرینتھ ہے, مورال بوسٹنگ, آپ نے اپنے ورکرز کو بھی ایک چانس دینا ہے. اور دوسری بات ہے کہ نیریٹو کیا ہے رہا ہے ان کا ہمیشہ کہ جی آپ ان کو مطلب وزیر اعظم کی سیٹ سے تو ہٹا سکتے ہیں, لوگوں کے دلوں سے. یہاں میں عمران خان کی مدد لوں گا, حالانکہ مجھے عادت نہیں ہے, لیکن آج میں مجبور ہوں. انہوں نے آج جو پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے 2-3 بڑی پیاری باتیں کی. ایک تو انہوں نے کہا کہ جب ہم سڑک پہ احتجاج کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ ہم جمہوریت کو نقصان پہنچا رہے ہیں, تو اب آپ کیا کر رہے ہیں. ایک بات یہ. دوسری یہ کہ اس نے کہا کہ اگر 5 ججوں کا متفقہ فیصلہ بھی منظور نہیں ہے تو پھر منظور کیا ہے؟ عوام کی عدالت منظور ہے. سر یہ پوچھنا چاہتا منظور کون ہے, یہ منظور کو ڈھونڈنا چاہیے. باہر عمران خان صاحب نے ایک اور بات کہی جو کہ ان کی پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ کیسا مکافات عمل ہے کہ کبھی آپ ہمیں تانے دیتے تھے کہ آپ کنٹینر پر چڑھ جاتے ہیں ہمیشہ, اور اب جو ہے آپ خود کنٹینر پر چڑھ رہے ہیں. اس طرح تو بڑی اگین سیسو نا سر, سیسو کبھی اوپر کبھی نیچے. شفقت محمود صاحب کا ایک بڑا مزیدار بیان آیا تھا آج کہ جی یہ جو جی ٹی روڈ سے سفر کر رہے ہیں اس سے عوام بڑی تنگ ہوگی. تو جب انہوں نے دیا نا اسلام آباد میں 2 دفعہ, انہوں نے یہ بات میک شور کی کہ اسلام آباد کے ہر سیکٹر کے ہر گھر میں 3 وقت کا کھانا ضرور پہنچے, ظاہر اور بچے اسکول جا سکیں اور لوگ نوکریوں پہ جا سکیں. اور پی ٹی وی کے ملازمین کے لیے تو خاص رعایت تھی نا, پیکج تھا, وہ درختوں ٹارزن کی طرح جو ہے نا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یاد ہوگی وہ شٹ ڈاؤن ٹو ری بلڈ بوہم, یاد ہے آپ کو, یاد ہے کراچی کو بھی بند کرنے کی کوشش کی تھی.
اتنی کامیاب تھی کہ مطلب پی ٹی آئی کراچی شٹ ڈاؤن ٹو ری بلڈ ہو گئی. شٹ ڈاؤن ہو گئی ہے, ری بلڈ کا بھی نہیں پتا, اس کا بھی ٹائم لگے گا. میں خیال ایک بریک لے لیتے ہیں اور پھر بریک کے بعد آج جو نیشنل اسمبلی میں ہوا ہے اس پر بھی تھوڑا غور کرتے ہیں. ایک بریک لے لیجیے. ویلکم بیک. اور جناب آج ہوا یوں کہ یکا یک پی ٹی وی پر پارلیمنٹ کی کارروائی براہ راست چلنی شروع ہو گئی, اور ایک اعلان ہوا تھا کل کہ جناب پی ٹی آئی جو ہے پی ٹی وی جو ہے اب سے پارلیمان کی کارروائی براہ راست دکھایا کرے گا. اب وہ کس چینل پہ دکھائے گا یہ بھی ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہوا, لیکن پھر یکا یک یہ ہوا کہ سب سے پہلے جو ہے وہ عائشہ گل علیہ کا مسئلہ ایک چل رہا تھا, وہ باہر سے ہی شروع ہو گیا تھا. تو اندر جو ہے سب سے پہلے جو ہے ڈاکٹر شیریں مزاری جو پی ٹی آئی کی سرگرم رکن ہیں, انہوں نے سب سے پہلے بات کی اور کہا کہ جناب یہ عائشہ گل علیہ جو بولنا چاہ رہی ہیں ان کو نہ بولنے دیا جائے. اس کی کیا وجہ تھی انہی کی زبان سے سن لیجئے. آپ انٹرپٹ نہ کریں. جی ڈاکٹر میں کہتی ہوں آپ پلیز اپنی نون کی عورتوں کو چپ کریں, بات کرنے دیں, وہ نہیں تو ہم بھی آرڈر ان دی ہاؤس پلیز. جی جی آپ کر لیا, آپ کو پوائنٹ آ گیا. مجھے تو آپ نے بات بھی کرنے دی جب آپ کے منسٹر خواجہ آصف نے میرے پہ طنز کسے, گالی گلوچ کی, اس وقت آپ نے ہمیں نہیں فلور دیا, نہ ان سے آپ نے ڈیمانڈ کی. ڈاکٹر صاحبہ آپ کو ہر وقت فلور ملتا ہے, آج بھی چوتھی دفعہ آپ بات کر رہے ہیں. آپ نے ان کو معافی مانگنے دی, آپ مجھے بات کرنے دیں, آپ سے آرگیو کر. جی ڈاکٹر صاحبہ کی تمہید کا مقصد تو یہ تھا کہ عائشہ گل علیہ کو بات نہ کرنے دی جائے, کیونکہ وہ پی ٹی آئی اب کیونکہ کوئٹ کر چکی ہیں, چھوڑ چکی ہیں, لہٰذا ان کا حق نہیں بنتا کہ فلور پر وہ اسٹرینجر ان دا ہاؤس. بالکل. اور ساتھ ہی وہ خاصی برس پڑی چیئر کے اوپر بھی, یعنی جو ڈپٹی اسپیکر صاحب تھے کہ آپ مجھے بات ہی نہیں کرنے دے رہے. انہوں نے کہا ابھی بھی 4 دفعہ تو آپ کو موقع دیا, تو انہوں نے کہا آپ مجھ سے آرگیو کر رہے ہیں, تو انہوں نے کہا نہیں آپ بولیں. الیکشن کمیشن میں کوئی ان لوگوں نے درخواست دائر کی ہے کنہوں نے؟ ڈی سیٹ پی ٹی آئی نے نہیں ڈی سیٹ کرنے کے لیے بہتر ہوگا کہ میں خیال ایسے ہی کر لیں. ہاں اور کیا مطلب, لیکن وہ 10 دن کا جو پی ٹی آئی نے ان کو نوٹس دیا ہوا ہے میرے خیال میں, وہ اس میں خیال 2-3 دن ہی بچے. 2-3 دن چیمبر کے تھرو جاتی ہے درخواست یا ڈائریکٹ ای سی پی کو جاتی ہے؟ سر میرے خیال میں ہاؤس کے تھرو ہی جاتی ہے, کوئی ایسا وہ انہیں ریکویسٹ کرنی پڑتی ہے, لیکن ابھی وہ پروسیس آیا نہیں ہے کیونکہ ابھی شو کاز کا جواب دینا ہے عائشہ گل علیہ نے. بہرحال عائشہ گل علیہ جن کے بارے میں پورے پچھلے ہفتے ہم بات کرتے رہے اور آخر کار تان ٹوٹی تھی کہ جناب ایک پارلیمانی کمیشن بن جائے, وہ پارلیمانی کمیشن کا کیا ہوا وہ اس کے بارے میں بھی بات کریں گے. پہلے سنیے کہ آج گل علیہ جو ہیں وہ ایوان میں کھل کر برسی ہیں اور انہوں نے کیا کہا. ہم کسی عمران خان کوئی خدا نہیں ہے, ہم شخصیات کو نہیں مانتے, ہم مفادات کو نہیں مانتے, ہم سیاست کو نہیں مانتے. ہمارے لیے سب سے اہم چیز, ہماری قوم کے لیے اہم چیز اپنا کردار ہونا چاہیے. میں آپ سے, میں اپنے ملک کے نوجوانوں کو بھی کہتی ہوں کہ میرے نوجوانوں, دنیا کی کسی کتاب میں, چاہے وہ قرآن ہو, چاہے وہ تورات ہو, چاہے وہ انجیل ہو, چاہے وہ وید ہو, چاہے وہ کوئی بھی کتاب ہو, اس میں گالی گلوچ کی تربیت نہیں دی جاتی. مہذب رویہ اختیار کریں. جو ٹرینڈ بنایا گیا ہے, جو گالیاں دینے کا ہمارے معصوم نوجوانوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے, اس چیز سے بچیں. میں والدین سے بھی اپیل کرتی ہوں کہ اپنے بچوں کو سنبھالو, اور دنیا کی کسی کتاب میں بھی اس طریقے سے جس طرح ماؤں بہنوں کی عزتوں کو اچھالا جاتا ہے وہ کام نہیں ہوتا. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, میرے خاندان کے اوپر, میں سارے ایم این ایس سے بھی کہتی ہوں پی ٹی آئی کے, کہ اگر آپ پی ٹی آئی میں ہیں تو آپ بہت اچھے ہیں. آپ جیسے ہی پی ٹی آئی سے نکلتے ہیں آپ کے اوپر سوشل میڈیا بریگیڈز اٹیک کر دیتی ہے. یہ آپ کے اوپر قتل اور آپ کے اوپر تیزاب پھینکنے کی دھمکیاں دی جاتی ہے. یہ حال آپ اپنا بھی دیکھ لیں گے. جو پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں اور ایم ایل ایز ایم پی ایز ہیں, میں ان کو وارن کر رہی ہوں کہ پی ٹی آئی کا جو کلچر ہے ان کے لیڈران کا, یہ آپ کو بھی نہیں بخشیں گے. آپ کے اوپر بھی ایک دن یہ اٹیک ہوگا. اور میرے گھر والوں کو اس میں
इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाया गया। मैंने हक बात की, मैंने एक खवातीन की इज्जत के लिए बात की और मुझे इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है। मेरी बहन जो पाकिस्तान की स्क्वैश चैंपियन है, नेशनल हीरो है, पीस एम्बेसडर है और इंटरनेशनल सेलिब्रिटी है और सबसे बड़ी बात कि टॉप रैंक स्क्वैश वर्ल्ड प्लेयर है और सबसे बड़ी बात कि गैर सियासी है और फलाही काम करती है, उसको भी पीटीआई ने नहीं बख्शा। जी वो ससा। अच्छा, इन्होंने तो जो कहना था कहा, जाहिर है कि एक्सपेक्टेड था सब। पहले खान साहब ने कल या परसों एक बयान दिया था जिससे मुझे ये तासुर लगा कि जो कौमी असम्बली ने कमेटी कायम की है इस बारे में, उसका उन्होंने खैर मकदम किया है। हाँ। तो कुछ कंडीशंस भी लगाई थी उसके साथ। अच्छा, लेकिन आज मुझे ऐसा लगा कि उन्होंने शायद यू टर्न लिया, इसलिए कि आज उन्होंने कहा कि ये जो कमेटी कायम की गई है इसकी पहले कोई मिसाल नहीं मिलती। इस तरह की कमेटी की तहकीकात होनी चाहिए, मगर ऐसी कमेटी के ज़रिए नहीं जिसमें हुक्मरान जमात के लोग भरे हुए हों। और आयशा आहद को भी इंसाफ मिलना चाहिए, वो 7 साल से इंसाफ ढूंढ रही है। तो मुझे ऐसा लगा कि परसों तो शायद उन्होंने इसका खैर मकदम किया था, सिग्नल दिए थे कि ठीक है, अच्छा है, लेकिन जो कमेटी बनी ना सर, देखिए कमेटी बनी उसमें 12 हुकूमती अरकान और 8 अपोजिशन के अरकान। नहीं, ये तो थोड़ा सा मेरा ख्याल में ज़्यादती है, बराबर होना चाहिए। शरीन मज़ारी साहिबा ने थोड़ा मजीद क्लियर किया है। अभी थोड़ी देर पहले उनकी ट्वीट आई थी कि हमें ये पार्लियामेंट्री जो कमेटी बनी है ये हमें एक्सेप्टेबल नहीं है। शरीन मज़ारी तो पहले दिन नहीं, लेकिन एक आइडिया भी दिया है कि वो कह रही हैं कि एक पार्लियामेंट्री कमिश्नर होना चाहिए, ऐसा कोई ओहदा है नहीं। वो तो जब होगा तब होगा। बात सुन लेना यार, वो कह रहे हैं कि जिस तरह ब्रिटिश पार्लियामेंट में होता है वैसा यहाँ पे होना चाहिए। मैं से बता रहा हूँ कि उन्होंने कहा क्या था। जहाँ तक ये अभी जो नेशनल असेंबली में जो बात हुई है, अब देखें ये बातें जो आयशा गुललाई ने आज फ्लोर पे की हैं, ये मेरा ख्याल है कोई 3-4 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भी उन्होंने यही बातें की हैं कमो पेश। और जो 15-20 मैंने टीवी इंटरव्यूज देखे हैं उसमें भी यही कहा गया। तो मैसेज तो एक ही गया है ना। ये जो बीच में शोर शराबा और नॉट लेटिंग अ पर्सन स्पीक, ठीक है, अब अगेन वही सीसॉ की मैं बात करूंगा। ठीक है, जब काशिफ अब्बासी के साथ इंटरव्यू किया था, थोड़ा सा मुझे लगा था कि इनकी ग्राफ डाउन हो रहा है। अब इनका नैरेटिव क्या रहा है कि जी मैं एक अकेली हूं जो स्पीकिंग आउट, जो खड़ी है और ये सब मुझे चुप कराने की कोशिश कर रहे हैं। बिल्कुल आयशा गुललाई का नैरेटिव ये था, आपने साबित किया है ऑन द फ्लोर। मतलब आई मीन बोलने दो। आई मीन वी हैव हर्ड इट ऑल बिफोर, गिव अ प्रॉपर रिस्पॉन्स। अब हर एक चीज मतलब एहतजाज और चीख पुकार से तो नहीं हल होती ना। आपका एक प्रोसेस चल रहा है, आप उस प्रोसेस को चलने दें। अच्छा, वो कमेटी 20 रुकनी है जी, 20 रुकनी कमेटी थी। अच्छा, 20 रुकनी, एक तो 20 इस तरह के मामला में इतनी लंबी चौड़ी कमेटी की जरूरत नहीं होती। 5-5 लोग होते, 5 अपोजिशन के, 5 जो हैं वो हुकूमती इत्तेहाद के होते, तो मामला बैलेंस हो सकता था। तो अब तो मुझे लगता है कि नहीं होगा। वैसे भी देखिए 12 और 8 का तो फ्रैंकली कोई वो सीन ही नहीं है ना कि 12 अगर हुकूमती हैं और 8 अपोजिशन के। अपोजिशन में भी आपस में जो ऑब्वियसली ऑपोजिशन इज नॉट अ यूनाइटेड ग्रुप। फेयर ट्रायल आई डोंट थिंक सो। मेरे ख्याल में पहले अगर वो फीमेल कॉकस जो है उसके थ्रू हो जाता, इवेंचुअली देखें अगर लेट्स से कमेटी बन भी जाती, ठीक है, सुन लें, अगर बराबर भी बन जाती, वो फैसला भी दे देती, वो फैसला काबिल कबूल, उसकी लीगल वैल्यू कोई नहीं है, एक रिकॉर्ड का हिस्सा रिकॉर्ड का हिस्सा हो जाता। इसीलिए ज़रूरी है फर्स्ट डे से कि दिस केस शुड गो टू एनी अंडर दी हरासमेंट लॉ। अगर ये समझती हैं लीगल इशू तो ये कम है और ये पॉलिटिकल इशू ज़्यादा बन गया है। अब देखिए जाहिर है कि जब इस तरह का मौका आपको मिलता है, राइट, एक्सप्लॉइट तो आप करेंगे। तो हुकूमत बिल्कुल इसको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर रही है। आई मीन पार्लियामेंट्री कमेटी में भी ऑपोजिशन है, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी देख रहे हैं। पहले मीडिया के सारे एवेन्यूज एग्जॉस्ट करने के बाद फिर पार्लियामेंट के फ्लोर पे जो आज तकरीर की है, इस तरह की चीज़ें करने के बाद फिर शायद वो जाएंगी वोट की तरफ। लेकिन देखिए मसला वही बात है, हमारे यहाँ मसला होता नहीं है, लेकिन वो इतना उसे हम खींच के इतना तोल पकड़ लेता है कि इवेंचुअली वो सियासी मसला बन जाता है, फिर एक वो ताना बन जाता है हमेशा के लिए। क्या आज से 10 साल के बाद भी होगा ना, याद है तुमने वो जो है ना उस वक्त तुमने ये नहीं किया था। और आई मीन इट्स जस्ट, अगर हरासमेंट इज जैसे कल बिलावल भुट्टो ने बात की, पीपल्स पार्टी
غیر معمولی طور پر جو ہے وہ کچھ سینر وائس جو ہے وہ لے کر یار آپ سب کو چھوڑ دیں, اس کو بھی تو کوئی کام چاہیے. نہیں آپ سب کو چھوڑ دیں, جو خورشید صاحب نے کلوزنگ ریمارکس دیے ہیں اس پورے ایپیسوڈ پہ وہ سننے کے قابل ہیں. ذرا سنائیے جی, خورشید صاحب سنائیے. پارلیمنٹ کے کو ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے جی آرڈر ان دی ہاؤس, آرڈر ان دی ہاؤس, جی آرڈر ان دی ہاؤس, جی جی سید خورشید شاہ صاحب, جی جی سید خورشید شاہ صاحب, جی آرڈر ان دی ہاؤس. جی میرے خیال میں یہ بول لے اچھی طرح سے دل کی بھڑا سے نکالنے, دونوں پارٹیاں ہیں, بڑی پارٹیاں ہیں دونوں, اپنی بھڑا سے نکالنے, قوم ہمارا تماشا دیکھے, پھر میں بولوں گا. ویلکم بیک. اور عائشہ گل علائی کی بات تو ہم نے سن لی. ایک اور عائشہ ہیں جو کہ عائشہ احد, ان کے بارے میں بھی بات ہو رہی ہے. انہوں نے پہلے پریس کانفرنس کی پی ٹی آئی کی خواتین رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد جو کہ امیدوار ہیں نے 120 میں, اور فردوس عاشق اعوان صاحبہ کے ساتھ, جس میں انہوں نے کہا کہ بہت زیادتی کا انہیں نشانہ بنایا گیا. زیادتی سے مراد یہ ہے کہ ان کو مینٹل ٹارچر کیا گیا, اور انہوں نے ایک شادی کی تھی, ان کے ساتھ شادی کی حمزہ شہباز نے, اور بعد میں وہ اس سے مکر گئے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کا پہلے ایک ٹویٹ آیا کہ انہوں نے فون کر کے مجھے کہا کہ میرا مسئلہ بھی اٹھائیں اور مجھے بھی سیکیورٹی چاہیے. جب یہ بات پھر کھلی تو پتہ یہ لگا کہ 2014 میں ایک ڈیسیجن آیا تھا ان کے خلاف بہرحال, جس میں یہ لکھا تھا کہ وہ پیش نہیں ہو پائیں, اور جو انہوں نے ڈاکیومنٹس دیے اپنے نکاح کے بارے میں اس کو بھی عدالت نے تسلیم نہیں کیا. ہائی کورٹ نے اس کو تسلیم نہیں کیا. وہاں فائنالٹی ہو گئی, انہوں نے چیلنج بھی نہیں کیا, جس پر پی ٹی آئی والوں نے, نون لیگ والوں نے شور مچایا کہ جناب آپ نے کیوں اٹھایا یہ مسئلہ اور یہ سارا کچھ. نہیں, اب ایک بات پھر وہ سی سو چل رہی ہے کیونکہ وہاں عائشہ گل علائی ان کا یہ خیال ہے کہ نون لیگ نے لانچ کیا ہے تو ظاہر ہے انٹرسٹڈ ہوں کہ جب وہ 2014 میں فیصلہ ہو گیا تو یہ 3 سال بعد یہ مسئلہ دوبارہ کیوں اٹھ گیا. میں بتا رہا ہوں, عمران خان صاحب نے ٹویٹ کی کہ انہوں نے مجھے کانٹیکٹ کیا کہ مجھے سیکیورٹی دلائے. اب مجھے نہیں پتا کہ عمران خان کس کیپیسٹی میں ان کو سیکیورٹی دلائیں گے. اگر یہ 3 سال بعد عدالت کے فیصلے کے بعد بھی 3 سال بعد مسئلہ اٹھ سکتا ہے تو پھر اس اعتراض کی گنجائش نہیں رہتی کہ صاحب 4 سال پہلے جو ٹویٹ آئی تھی اس کا 4 سال بعد آپ کیوں ذکر کر رہے ہیں, جو ایس ایم ایس عائشہ گل علائی ایس ایم ایس آئی تھی. ہاں بالکل, ابھی دیکھا اگین نا وہی برابری ہو جاتی ہے. اور ایک اور جو اس میں انٹرسٹنگ چیز ہے کہ عائشہ گل علائی کی کیس میں تقریباً ہر ایک پاکستان مسلم لیگ کا فرد چیمپئن آف ویمنز رائٹس بنا ہوا ہے, رائٹ. آئی مین بڑے رانا ثناء اللہ سمیت, اور رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی مطلب کیا شائستہ الفاظ استعمال کیے ہیں عائشہ احد کے لیے کہ وہ پیشہ ور عورت ہے اور یہ تو جائیداد اور پیسے کے پیچھے آئی ہے. اور میرا خیال ہے کہ عائشہ احد نے یہ بھی کہا ہے کہ میں اس پر مقدمہ کروں گی اگر اس نے اپنے الفاظ واپس نہیں لیے تو. سو اٹس اے بیوٹیفل ریس ٹو دا باٹم. نہیں, اور مطلب بیوٹیفل ریس تو مجھے تو ایک گٹر ریس لگتی ہے فرینکلی. وہی لینگویج فیس بک اور ٹویٹر پر یوز ہوئی ہے عائشہ گل علائی کے لیے, مطلب تیزاب ڈال دوں گا, اس کا گھر مسمار کر دینا چاہیے, وہی عائشہ احد کے بارے میں ہو رہی ہے. اور مطلب اتنی گندی زبان, او بھائی اگر کچھ نہیں کہہ سکتے. اچھا, اور اب کیونکہ فیلڈ کھل گئی ہیں تو ایک اور بھی بڑی انٹرسٹنگ چیز ہوئی ہے کہ راجہ بشارت صاحب سابق لا منسٹر پنجاب کے, ایک خاتون وہاں پہ بھی آ گئی ہیں, سیمل کامران. وہ کہہ رہی ہیں کہ جی ہماری شادی ہوئی تھی, یہ ہے میرا طلاق نامہ,
फीमेल कामरान MP नहीं थी, पता नहीं, मुझे नहीं पता। और कह रही है कि जी ये राजा बशारत साहब वो गाड़ी मुझे वापस करें जो मैंने उनको खरीद के दी थी। तो मतलब कि द फील्ड इज ओपन ना। हाँ, मतलब तो अब तो ये सब कुछ चलेगा होगा। अभी शीरी मज़ारी ने ये भी बात की कि अगर पार्लियामेंट में ये मसले उठने शुरू हो गए तो बेतहाशा मसले जो है वो पार्लियामेंट में आ जाएंगे ऐसे। तो 5-6 बेतहाशा तो मैंने भी सुने। अच्छा नहीं, लेकिन वो तो हरासमेंट के बारे में बात हो नहीं, वो बाद में कन्वर्ट हो जाता, मतलब आप तो अच्छा बाद में कन्वर्ट हो जाता। हाँ, सही बात। तो बहरहाल इस सारी सूरत हाल में मुझे एक वाक़या याद आ गया। हमारी एक कोलीग हैं, फीमेल एंकर हैं, कल उनसे मेरी वैसे बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि बड़े आयशा आहत को उन्होंने लिया और राना सनाउल्लाह साहब को एक टॉक शो पे लिया जिन्होंने खूब एक दूसरे से जो है ना मतलब ये वो है, ये वो है, ये वो है। तो जब ब्रेक हुई तो ब्रेक में आयशा आहत ने कहा फिर राना साहब वो मेरे सेनेट का टिकट तक कुछ कीता है। तो मतलब मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ, देखो लड़ाई अपनी जगह, हाँ सियासत अपनी जगह नहीं, और यही चीज़ है इसीलिए कि हमने विमेन राइट्स के मसले को भी एक मजाक बना दिया। हमने कहने को हमारे यहाँ हरासमेंट का भी लॉ है, हमारे यहाँ साइबर लॉ भी है, हमारे यहाँ ये भी है। साइबर लॉ पे अब वो जो उठाया हुआ है उन्होंने, अब नाहिल सियासी मौरख, उसका भी कोई पता नहीं लग रहा है, ना ही उसका कोई मतलब पर्चा है। फैमिली भी उनकी परेशान है कि चकवाल से इस्लामाबाद आते हुए कैसे उठ गए। आई एम जस्ट सेइंग, फिर ये लॉज हम क्यों बनाते हैं? इतनी पार्लियामेंट में वो होती है, बहस होती है कि जनाब अब जो है बस हरासमेंट के ऊपर जो है ना वर्क प्लेस हरासमेंट, नेशनल कमीशन फॉर स्टेटस ऑफ विमेन भी बन गया है, सबको पता है। लेकिन गंदे कपड़े धोने का शौक़ है बीच चौराहे पे, और हमेशा औरत जो है एक कमज़ोर वो है, शिकार है। और आपने देख लिया जिस तरह के कमेंट सोशल मीडिया पर, वेदर फॉर आयशा आहत या वेदर फॉर आयशा गुलालाई आए हैं, तो उसके बाद कहाँ नया पाकिस्तान, कहाँ पुराना पाकिस्तान। चलना तो ऐसे ही है, और जैसे ही सियासी टेम्परेचर ऊपर जाएगा ये सारी चीज़ें भी उसके साथ बढ़ती जाएंगी, और सियासी टेम्परेचर ने अभी बहुत ऊपर जाना है। नवाज शरीफ साहब GT रोड पर जा रहे हैं, कल ताहिरुल कादरी का भी लाहौर में जलसा है, और किस चीज़ पर बात करेंगे वो? मॉडल टाउन उसको भी, और ये जब तक NA 120 का चलेगा तो सारे का सारा वो भी सियासत के समंदर में फूली हुई लाश की तरह तैर रहा है। मॉडल टाउन का, लेकिन कभी कभी फूली हुई लाश के सहारा लेके भी बंदा अपने आप को डूबने से बचा सकता है। अच्छा, उन्होंने ओस्लो एयरपोर्ट पर जो खिताब किया अपने कारकुनों से, तो उन्होंने एक बड़े मज़े की लाइन दी। हालांकि एक बहुत सीरियस मसला मॉडल टाउन का, मेरे ख्याल में वर्स्ट एवर इंसिडेंट रिसेंटली जो कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का है। उन्होंने कहा कि अभी तक कसास का फैसला नहीं किया मैंने, अच्छा, के कारकुनों के, तो उसका मतलब है कि मतलब हाँ अभी तक जो है ना ये समझो। एक छोटी सी ब्रेक ले, उसके बाद पीरों के पास चलते हैं कि जनाब सियासत का होगा क्या, और हमारे पीर तो आपको पता है कौन है। वेलकम बैक। वैसे तो हमारे जितने भी रहनुमा हैं, चाहे जमहूरी या गैर जमहूरी, वो आवाम की ताकत पे यकीन रखते हैं, लेकिन बहरहाल बैकअप सपोर्ट भी कोई चीज़ होती है। उसके लिए वो रूहानी दुनिया से भी रब्त ज़ब्त रखना पसंद करते हैं, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में। मेरे सामने इस वक्त पाकिस्तान की जो मिसालें हैं हाल की और माजी की, वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। मसलन अब से कोई एक हफ़्ते पहले जब आयशा गुलालाई साहिबा पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, तो उसके चंद घंटे बाद इमरान खान पाकपतन शरीफ में हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंजशगर के रोज़े पे हाजिर थे। पाकपतन के जो तहरीक इंसाफ के एक मकामी रहनुमा थे राव हाशिम, उन्होंने अपनी सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि जो शख्स पीर कामिल की दरगाह पे बसद आजी हाज़री दे सकता है, वो किसी को हिरासा क्यों करेगा। 12। अच्छा, वहीं पाकपतन शरीफ में एक रूहानी शख्सियत है बुशरा बीवी, वो भी रहती हैं जी। साबिक वफाकी वज़ीर हैं ग़ुलाम फरीद मानेका, उनकी बहू हैं वो, और उनका एक रूहानी असर अच्छा खासा है। खान साहब जो हैं, उनका पहला वास्ता उनसे पड़ा 2015 में, जब लोधरा में NA 154 में
انہوں نے پیش گوئی کی کہ جہانگیر ترین کامیاب ہو جائیں گے اور جہانگیر ترین کامیاب ہو گئے. اس کے بعد سے ایک روحانی تعلق بنا. ابھی یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو پاناما کیس جب آخری مرحلے میں تھا تو انہوں نے مشورہ دیا ان کی جو مرشدہ تھیں کہ جی آپ کسی بلند مقام پہ رہیں اور وہاں تاکہ یہ ہے کہ وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر رہے گا. تو خان صاحب پھر نتھیا گلی چلے گئے 8400 فٹ کی بلندی پہ. تو اور پھر جب پاناما کیس بالکل آخری مرحلے میں تھا, جب انہیں پتہ چل گیا کہ اب حریف چاروں جانب چت ہونے والا ہے, تو پھر وہ پہاڑ سے اتر آئے. خان صاحب نے پاکستان اب پرسنل ہسٹری, یہ خان صاحب کی جو ہے وہ تقریباً بایوگرافی ہی سمجھیے, 2011 میں جو چھپی تھی اس میں بھی کئی ایسی شخصیات کا ذکر کیا. اس میں ایک صاحب ہیں میاں بشیر صاحب. میاں بشیر صاحب علمی اور روحانی شخصیت کے طور پہ خان صاحب کا انہوں نے ساتھ دیا, اور خان صاحب نے اعتراف کیا کہ لیم اور بوتھم کے گھر جانے کا کیس تھا, تو وہ اس میں اگر میاں بشیر صاحب مدد نہ کرتے روحانی طور پہ تو میں تو کنگال ہو گیا تھا. اچھا, یہ انہوں نے اعتراف کیا ہے. اس کے علاوہ بھی 2-3 شخصیات کے ذکر ہیں. آصف زرداری صاحب ظاہر ہے کہ کاروباری شخصیت ہیں, سیاست کی اونچ نیچ, PhD وغیرہ وہ سب اپنی جگہ, لیکن انہوں نے بھی ایک صاحب ہیں پیر اعجاز شاہ آف گجرانوالا, 5 سال وہ زرداری صاحب کے ساتھ پریزیڈنسی میں رہے, روزانہ ایک بکرے کی قربانی دیتے. جی ہاں, یہ تو بڑی مشکل کہانی ہے. کم از کم آج کے دن کی بلا ٹل جائے, اگلے دن نیا بکرا دیکھیں گے. یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ جب سوئس کیس چل رہا تھا جس میں کہ گیلانی صاحب کو راستہ بتایا گیا عدالت کی طرف سے, اس وقت یہ جو پیر اعجاز شاہ ہیں انہوں نے مدینے میں جا کے ڈیرا لگا لیا, وہاں چلہ کشی کی, اور صدر مملکت اس کیس میں سے انسکیچڈ باہر نکل آئے. امیونٹی کا اس میں کوئی نہیں, یعنی اس دن بکرے کا کام گیلانی صاحب, حالانکہ وہ گیلانی صاحب خود بھی مرشد ہیں. اچھا, مرشد مروان مدینہ. اچھا, پیر اعجاز شاہ صاحب جو ہیں یہ مشورہ بھی کرتے تھے کہ اب حالات ایسے ہیں کہ آپ کو پانی کے کنارے رہنا چاہیے, تو صدر مملکت بلاول ہاؤس جو کلفٹن میں ساحل پہ ہے وہاں شفٹ ہو جاتے تھے. دبئی بھی ساحل پہ؟ ہاں, وہ بھی ساحل پہ. اور اب آپ کو خشکی میں رہنا ہے تو پھر وہ پریزیڈنسی چلے جاتے تھے. ایک واقعہ یہ ہے کہ 8 سفیر تھے, انہیں اپنی اسناد سفارت پیش کرنی تھی پریزیڈنٹ کے سامنے. تو پریزیڈنٹ جو ہیں وہ 2 دفعہ انہوں نے اس بات کو ملتوی کیا پیر اعجاز شاہ سے مشورے کے, اس لیے کہ میں خشکی پہ ان کی اسناد وصول کروں یا تعریفیں کروں. تو اس چکر میں خاصی تاخیر کے بعد ان کے سفیروں سے وہ مشورے سے اسناد وصول کی گئیں. زرداری صاحب نے 5 سال بہت اچھے باعزت طریقے سے مکمل کی. اب اس میں زرداری صاحب کی کرامت کا زیادہ دخل ہے یا پیر اعجاز شاہ کی, یہ آپ لوگ فیصلہ کر سکتے ہیں. ایک شخصیت ہے رحمت اللہ عرف چھڑی بابا دھنکا شریف مانسیرا. جی بہت فیمس ہے. بنیادی طور پہ یہ میاں نواز شریف صاحب ان کے معتقد تھے, اور انہوں نے جہاں ان کا وہ گاؤں تھا وہاں تک انہوں نے لائٹ پہنچائی. پھر اس کے بعد بی بی کو بھی انہوں نے مشورہ دیا کہ آپ بھی جایا کریں. چھڑی بابا جو ہیں ان کے بارے میں تھا کہ جس کو وہ چھڑی مار دیتے تھے, اور جتنی چھڑی مار دیتے تھے وہ اتنا ہی خوش قسمت ہوتا تھا. لیکن مسئلہ یہ ہے, اچھا پھر انہوں نے بی بی سے ایک دن ہیلی کاپٹر میں اس کی بھی فرمائش کی کہ مجھے ذرا چکر دلائیں. بی بی نے چکر تو دلا دیا ہیلی کاپٹر میں, لیکن خود بی بی کی اور نواز شریف کی پرواز کبھی بھی سموتھ نہیں رہی پالیٹکس چھڑی بابا کے باوجود. ایک صاحب تھے خورشید جنیجو, جو بی بی کو 18 اکتوبر 2007 کے بعد سندھ کے انتخابی دورے میں کمبر میں پیر حسین شاہ صاحب کے پاس لے گئے پہلی بار. آپ نے تصویر دیکھی ہوگی کہ بی بی نیچے بیٹھی ہیں اور پیر صاحب جو ہے کرسی بیٹھے, یہ بہت مشہور تصویر ہے. پیر صاحب نے کہا صاحب میرے گھٹنوں میں درد ہے, بی بی سر آنکھوں پہ, لیکن یہ ہے کہ میں اٹھ کے استقبال نہیں کر سکوں گا. اب بی بی بیچاری سادی خاتون, وہ جا کے بیٹھ گئیں اور ان سے دعا ہوا جو بھی تھا کروائی. بعد میں ممتاز بھٹو پیر صاحب سے جب ملنے آئے تو پیر صاحب کے گھٹنے سیٹ ہو گئے, فوراً ٹھیک ہو گئے, اور اٹینشن تیر کی طرح اٹھ کے ممتاز بھٹو سے ملے. یہ بھی ہوا ہے. یہ تو اڑی بابا ہو گئے. طاہر القادری صاحب سابق مرشد ہیں نواز شریف فیملی کے, میاں شریف بھی ان کے معتقد تھے. ایک آپ نے تصویر دیکھی ہوگی کہ عدلے کی بوٹی میاں صاحب جو ہیں ان کی پلیٹ میں ڈال رہے ہیں. طاہر القادری صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے مجھے جو ہے وہ خانہ کعبہ کا طواف بھی کروایا. تو اس طرح ہے. ضیاء الحق کے بھی ایک مرشد تھے بابا غلام النصیر چلاسی, حالانکہ جو ہیں ضیاء الحق خود بذات خود بھی ایک مرشد تھے.
تو وقت کی کمی کے سبب یہاں تک اتنا ہی، باقی کبھی موقع ملا تو اور قصے بھی سنائے جا سکتے ہیں. تو اجازت دیجیے، خدا حافظ. السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں، تو کوئی حرج نہیں ہے، اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں جی، ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز، نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے، میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.